وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی ایک اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کا انسان کو مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، دین اسلام میں اللہ تعالی نے مساجد کی بڑی اہمیت، بڑا مقام اور بڑا مرتبہ بتایا ہے. کسی بھی مسلمان کا کسی مسجد سے ادنا سا تعلق اللہ کے نزدیک اسے محبوب بنا دیتا ہے، اور بڑے ہی عظیم اجر و ثواب کا اسے مستحق بھی بنا دیتا ہے. یہ مسجدیں جن کے تعلق سے رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا: فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. یہ مسجدیں وہ گھر ہیں جن کے تعلق سے اللہ کا حکم ہے کہ ان مسجدوں کی تعمیر کی جائے، ان مسجدوں کو بلند کیا جائے اور اس میں اس کا نام لیا جائے. اور یہ وہ گھر ہیں کہ جس میں اللہ کے وہ بندے، کہ جن بندوں کو نہ تجارتیں اللہ کے ذکر سے غافل کرتی ہیں، نہ ان کے مال و متاع، نہ ان کی جائیدادیں اور کاروبار ان کو اللہ کے ذکر سے غافل کرتی ہیں، یہ نماز کے زکوٰۃ کی ادائیگی کے بڑے پابند ہوا کرتے ہیں، اور ان کے دلوں میں ہمیشہ اس قیامت کے دن کا ڈر لگا ہوتا ہے، تتقلب فیہ القلوب والابصار، کے جس میں دل اپنی جگہ باقی نہیں رہ پائیں گے، جس میں نگاہیں ٹک نہیں پائیں گی، ایسے ہولناک دن کا ڈر ہمیشہ ان کو لگا رہے گا. اور ان گھروں کی فضیلت کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان، اور اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ مسجدیں اللہ کے لیے ہوتی ہیں، مسجدیں اللہ کا گھر ہوا کرتی ہیں،
تو یقیناً مسجدوں کے مقام و مرتبے کے لیے یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ نے اس کی نسبت اپنی طرف کی، کہا کہ بیت اللہ، کہ مسجد اللہ کا گھر ہے۔ چاہے وہ مسجد بڑی سے بڑی مسجد کیوں نہ ہو، یا کوئی ادنا چھوٹی سے چھوٹی مسجد کیوں نہ ہو، جب اس کو اللہ کے لیے وقف کر دیا جائے، جب اللہ کے لیے اس کی تعمیر کر دی جائے، تو رب ذوالجلال نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جگہ کی نسبت اللہ کی طرف کرتے ہوئے کہا کہ بیت من بیوت اللہ، یہ اللہ کے گھروں میں سے ایک گھر ہے۔ معزز حاضرین، ان گھروں میں سب سے پہلا گھر جو اس سرزمین پر تعمیر کیا گیا، کعبۃ اللہ، مسجد حرام ہے۔ مسجد حرام یہ سب سے پہلی اس روئے زمین کی مسجد ہے جس کی تعمیر کی گئی۔ اس سے پہلے مسجد کا اس سرزمین پر کوئی وجود نہ تھا۔ پھر اس کے بعد مسجد اقصی کی تعمیر ہوئی۔ مسجد اقصی اس دنیا کی دوسری مسجد ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے جیسے روایتوں میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ ان دو مسجدوں کے درمیان کتنا وقفہ ہے، کتنا فاصلہ ہے، کتنی مدت ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مسجد حرام کے بن جانے کے 40 سال بعد مسجد اقصی کی تعمیر ہوئی۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے بعد جب مدینہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے آئے، تو سب سے پہلے جو آپ نے کام کیا وہ مسجد کی تعمیر تھی، مسجد قبا کی تعمیر کی۔ پھر اس کے بعد وہ عظیم مسجد بنی جو ان تین افضل ترین مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے، مسجد نبوی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبوی کی تعمیر کی۔ تو یہ تین مساجد، مسجد حرام، مسجد اقصی اور مسجد نبوی، یاد رکھیں اس سرزمین کی سب سے افضل ترین مساجد ہیں، اللہ کی سب سے پسندیدہ جگہیں ہیں، اور ان تینوں کی بڑی فضیلتیں قرآن و حدیث میں ثابت ہیں۔ معزز حاضرین، خصوصی طور پر بیت المقدس، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس مسجد اقصی کی بنیاد رکھی، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے مسجد اقصی بنانے کا حکم دیا، یہ مسلمانوں کے دل میں بڑا مقام رکھتی ہے۔ اس مسجد اقصی کا تعلق اسلام سے ہے، یہ مسجد اقصی پچھلے نبیوں سے ان کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ قرآن مجید کی مختلف آیتیں ہیں جہاں پر رب ذوالجلال نے مسجد اقصی کا ذکر بڑی بابرکت زمین کے طور پر کیا، کئی انبیاء کے ساتھ اس مسجد کو جوڑا، کئی نبیوں کو اس مسجد کے ساتھ جوڑا۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کریں تو کئی آیتیں ہمیں ایسی ملیں گی جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس مسجد اقصی کو بابرکت زمین قرار دیا، بلکہ اس کے آس پاس کی زمین کے تعلق سے کہا کہ الذی بارکنا حولہ، جیسے سورہ عیسیٰ کی آیت ہے، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا۔ اللہ نے اپنے بندے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ بندے کا مقام و مرتبہ رب ذوالجلال نے ایسے بلند کیا کہ اللہ تعالیٰ نے راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی کی ان کو سیر کروا دی۔ الذي باركنا حوله، کہ جس کا ماحول، جس کے آس پاس کی سرزمین بڑی بابرکت ہے۔ ایسی کئی آیتیں ہمیں ملیں گی، وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا۔ ایسی کئی آیتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ مسجد اقصی کی سرزمین، وہاں کا ماحول، یہ بڑا ہی بابرکت مقام ہے، یہ بڑی بابرکت جگہ ہے۔ بلکہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تسلی دینی چاہی، اپنے نبی کو مکہ کے مشرکوں اور کافروں کے سلوک سے کچھ دلاسہ دلانا چاہا، تو سب سے پہلے
اللہ تعالیٰ نے مکہ سے نکال کر کے مسجد اقصیٰ کی سیر کرائی، جہاں پر نبی کریم علیہ السلام نے سارے انبیاء اور رسول کی امامت کرائی، پھر اسی جگہ کو اللہ نے چنا کہ جہاں سے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو آسمان پر اٹھایا، آسمانوں کی سیر کرائی، جنت و جہنم کی سیر کرائی۔ اور معزز حاضرین، ان تینوں مسجدوں کا شریعت میں، شریعت اسلامیہ میں، مسلمانوں کے دلوں میں بڑا مقام ہے۔ ان فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ بھی نبی کریم علیہ السلام سے ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنے گھر سے ثواب کی نیت سے کسی مسجد کو جا کر کے عبادت کرنا چاہے تو صرف یہ تین مسجدیں ہیں، صرف یہ تین مسجدیں ہیں جہاں پر کوئی بندہ اپنے گھر سے ثواب کی نیت سے نکل کر عبادت کر کے واپس آ سکتا ہے۔ ایک مسجد حرام، دوسرا مسجد نبوی، تیسرا مسجد اقصا۔ یہ مقام نبی کریم علیہ السلام نے مسجد اقصا کو عطا کیا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے امت کو پیغام دیا۔ بلکہ اتنا ہی نہیں، نبی کریم علیہ السلام نے یہاں تک کہا کہ صلاۃ فی مسجد ھذا افضل من اربع صلوات فیہ، کہ اگر کوئی بندہ مسجد اقصا میں ایک نماز پڑھ لے تو عام دوسری مسجدوں میں نماز پڑھنے کے مقابلے 250 گنا اسے زیادہ ثواب ملے گا۔ 250 نمازوں کا ثواب اللہ تعالیٰ نے مسجد اقصا کی ایک نماز کا رکھا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ مقام ہے مسجد اقصا کا۔ مسجد اقصا یہ قبلہ اول ہے۔ نبی کریم علیہ السلام پر جب نماز فرض ہوئی، آپ مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے، تو نبی کریم علیہ السلام کو حکم یہ ملا کہ مسجد اقصیٰ کو آپ قبلہ بنائیں، قبلہ بنا کر کے آپ اس کی طرف رخ کریں، اس کو قبلہ بنا کر کے اس کی طرف توجہ کر کے آپ نمازوں کی ادائیگی کریں۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے تقریباً 17 مہینے تک، کعبے کو قبلہ بنائے جانے تک، مسجد اقصیٰ کو آپ نے قبلہ بنایا، اور نبی کریم علیہ السلام نے اپنی پوری عبادتیں مسجد اقصیٰ کی طرف کی۔ تو معزز حاضرین، مسجد اقصیٰ اسلام میں بڑا مقام رکھتی ہے، مسجد اقصیٰ اسلام میں بڑا مقام رکھتی ہے۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ، ہم اپنے مسلمانوں کی کوتاہیوں کی وجہ سے، ہماری اپنی دین بیزاری کی وجہ سے، اللہ کے گھروں کی حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے، اللہ کے دین پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے، اللہ کے مددگار نہ بننے کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم سے مسلمانوں کو آزمایا۔ انہی آزمائشوں میں سے ایک بڑی آزمائش مسجد اقصیٰ کا غیر مسلمانوں کے قبضے میں رہنا، یہ ایک بڑی آزمائش ہے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مسلمانوں پر امانت اور ذمہ داری ہے، مسلمانوں کے ہاتھ میں اللہ کی دی ہوئی امانت ہے کہ اس کی حفاظت کرتے، اس کی نگہبانی کرتے، اس کو آباد رکھتے، اس میں اپنے ایمان کے ذریعے، اپنے اعمال صالحہ کے ذریعے، شریعت کی پابندی کے ذریعے مسجد اقصیٰ اور دوسری تمام مسجدوں کو آباد رکھتے۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہماری یہ بدعملیاں ہیں، امت مسلمہ کی یہ شوم حالی ہے کہ امت مسلمہ کے ہاتھ میں مسجد نہ رہی۔ جاننے والوں نے جانا ہوگا کہ ابھی قریب میں امریکہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ وہ اسرائیل جو ظالم حکومت ہے، جن کے تعلق سے قرآن مجید میں بے شمار جگہ مذمتیں کی گئیں، ان کی ذلتیں بیان کی گئیں، ان کی بدعملیوں کا تذکرہ کیا گیا، نبیوں کے خلاف ان کی توہین کے تذکرے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخیوں کے تذکرے، بلکہ یہ سب سے ملعون، سب سے بدترین، سب سے سازش اور مکار قوم ہے، اس کا وہاں پہ قبضہ ہے۔ اعلان ہوتا ہے کہ تل ابیب سے وہ اپنی ایمبیسیز نکال کر کے ان کی ایمبیسی بیت القدس میں بنائی جائیں گی، یعنی وہ اس مسجد اقصیٰ بیت المقدس میں جو مسلمانوں کا اپنا مسکن ہے، مسلمانوں کا اپنا شہر ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کا قبلہ اول ہے، اس کو مکمل طور پر اسرائیل کے قبضے میں دینے کی خاطر سازشیں کی جا رہی ہیں، جو ایک بہت بڑی سازش ہے، اور یہ ہمارے اپنی بدعملیوں کا نتیجہ ہے، ہماری اپنی بدعملیوں کا نتیجہ ہے۔ تو معزز حاضرین یاد رکھے، قبلہ اول مسلمانوں کا ہے، یہ اپنی الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی حفاظت کرے گا۔ جب ابراہا نے کعبہ پر حملہ کیا، ہاتھیوں کا لشکر لے کر کے آ گیا، تو اس وقت
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا نے اس ابرہہ سے کیا کہا تھا جب ان کے اونٹ غائب ہو گئے، اونٹ اٹھا لیے گئے، ان کو اپنی اونٹوں کی فکر لگی، جا کر کے اپنے اونٹ واپس مانگنے چاہے، جا کر کے اونٹ اپنے واپس مانگے تو اس نے کہا کہ آپ کو اپنے اونٹوں کی پڑی ہے، ہم نے تمہارے گھر پہ قبضہ کرنا ہے۔ انہوں نے جواب یہ دیا کہ اونٹوں کا مالک میں ہوں، مجھے اپنے اونٹوں کی فکر ہے۔ ویسے اس کا رب ایک اللہ ہے، وہ اس کی فکر کرے گا۔ انہوں نے اپنے اونٹ واپس لے لیے، اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت کر لی۔ اللہ اپنے گھروں کی حفاظت کرنا جانتا ہے، اللہ اپنے گھروں کی حفاظت کر لے گا۔ آزمائش یہ ہے کہ اس زمانے میں رہنے والے مسلمان کیا رول ادا کرتے ہیں، اس زمانے میں رہنے والے مسلمانوں کی ایمانی حالت کیا ہوگی، وہ اپنے آپ کو اس آزمائش سے کیسے بچا کر نکال پائیں گے، وہ کیسے اپنے ایمان کی، اپنے قبلہ اول کی، اپنے اللہ کے گھروں کی، اپنی مسجدوں کی حفاظت کر پائیں گے۔ آزمائش یہاں پہ ہے، ورنہ اللہ اپنے دین کے لیے کافی ہے، اللہ اپنے گھروں کے لیے کافی ہے، اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی ہے۔ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ یاد رکھو اگر تم نے اللہ کی مدد کی تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تم کو ثابت قدم بھی رکھے گا۔ تو مسجد حاضرین، بیت المقدس بھی مسجد اقصی بھی اللہ کا گھر ہے۔ ویسے اس ہندوستان کی تاریخ میں بھی آپ دیکھیں، اس ہندوستان کی تاریخ میں بھی آپ دیکھیں، آج سے پچیس سال پہلے مسجد بابری کو جس ظلم و دہشت گردی کے ساتھ گرا دیا گیا، جس بربریت کا اظہار کیا گیا، ہندوستان کا وہ قانون جو اپنے اندر ہر قسم کی مثبت لچک رکھتا ہے، اس قانون کی دھجیاں اڑا دی گئی۔ اس کا سبب کیا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں؟ ذرا غور کریں، اس کے اسباب خود اپنے ہم مسلمان ہیں، خود ہمارا اپنا کرتوت ہے، ہمارے اپنے اعمال ہیں، کہ اگر ہم نے اپنے گھروں کی حفاظت نہ کی، اگر ہم نے اپنے ایمان کی حفاظت نہ کی، اگر ہم نے اپنے دین کی حفاظت نہ کی، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کسی کا کوئی مقام، کوئی مرتبہ نہیں ہوتا۔ معزز حاضرین، تاریخ میں آتا ہے کہ روم و فارس کے شہروں میں سے ایک شہر فتح ہوا۔ شہر فتح ہو جانے کے بعد غالباً ابو الدرداء، ابو ذر غفاری یا کوئی اور صحابی ہیں، ان کو دیکھا گیا کہ ایک کونے میں بیٹھ کے وہ رو رہے ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ کوئی گیا ان سے پوچھنے لگا کہ اللہ تعالیٰ نے اس شہر کو فتح کر دیا، مسلمانوں کو عزت بخشی، ان کو دولت بخشی، ان کو مقام و مرتبہ دیا، یہ تو اللہ کے شکر کا موقع ہے، یہ تو خوشی کا موقع ہے، اور آپ اس حالت میں کہ آپ رو رہے ہیں۔ تو کہنے لگے کہ میں رو اس بات پہ رہا ہوں کہ قوم جو آج تک بڑی طاقتور تھی، اپنی طاقت انہیں سب میں منا کے رکھی تھی، جب اس نے اللہ کے حکم کو ٹھکرایا، جب انہوں نے اللہ کے حکم کی عزت نہ کی، شریعت کی پابندی نہ کی، اللہ کے پیغام کو ٹھکرایا، تو اتنی طاقتور قوم بھی اس دنیا میں کوئی مقام، کوئی مرتبہ نہ رکھ پائی، آج ذلیل ہو گئی۔ تو جب تک بندہ اللہ سے تعلق مضبوط رکھے، دین سے اپنے آپ کو جوڑے رکھے، شریعت کا پابند اپنے آپ کو بنائے رکھے، عزت اللہ کی طرف سے یقیناً ملتی ہیں، عزت اللہ کی طرف سے ملتی ہیں، مقام و مرتبہ اللہ کی طرف سے ملتا ہے۔ تو مجلس حاضرین، یہ جو واقعات ہیں، چاہے بین الاقوامی سطح پر لے لیں یا ہمارے اپنے ہندوستان کے واقعات لے لیں، یاد رکھیں معزز حاضرین، بیت اللہ، اللہ کا گھر، جیسا میں نے کہا، چاہے چھوٹی سے چھوٹی جگہ کیوں نہ ہو، یہ اللہ کا گھر ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان اللہ کے گھروں کی بڑی فضیلتیں بیان کی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ احب البقاع الی اللہ مساجدہا، کہ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ جگہ اگر کوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ جگہ اگر کوئی ہے اس سرزمین پر، تو اللہ کے گھر، اللہ کی مسجدیں، یہ اللہ کی سب سے پسندیدہ جگہیں ہیں، یہ اللہ کی سب سے پسندیدہ جگہیں ہیں۔ اور اس کے بالمقابل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَأَبْغَضُ الْبِقَاعِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، کہ بازار، یہ اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ جگہ ہیں، سب سے ناپسندیدہ جگہ بازار ہیں۔ تو مسجد حاضرین، اگر ہم نے مسجدوں کو مقام دیا جو شریعت اسلامیہ مسجد کو مقام دیتی ہے، اگر ہم نے مسجدوں کو وہ عزتیں عطا کی، ہم نے مسجدوں کی وہ حفاظتیں کی، تو اللہ تعالی ہمارے اپنے دین کی حفاظت کرے گا، اپنے گھروں کی حفاظت کرے گا، مسلمانوں کی حفاظت کرے گا، ان کی عزتوں کی حفاظت کرے گا، ان کو اس دنیا میں غلبہ عطا کرے گا، ان کی مدد کرے گا، مقام و مرتبہ
بدلہ دے گا. اور اگر ہم نے دین کا کوئی مقام و مرتبہ اپنے دلوں میں اپنے عمل میں نہ رکھا تو یاد رکھے یہ آزمائشیں مسلسل بندوں پر آتی رہیں گی, آزمائشیں مسلسل بندوں پر آتی رہیں گی. تو مسلسل حاضرین, مسجد اقصیٰ کا واقعہ ہو یا مسجد بابری ہو یا اس قسم کے جتنے واقعات اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے, مسجدوں پر ظلم کے انداز میں, مسجدوں کو ڈھانے کے طور پر, مسجدوں میں آگ لگانا, مسجدوں میں فساد مچانا, یہ تمام چیزیں یاد رکھے اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا ہی دہشت گردانہ عمل ہے. قرآن مجید میں رب ذوالجلال نے کہا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَن يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا, کہ اس سے بڑا ظالم تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا, اس سے بڑا سرزمین پر ظالم کوئی ہو ہی نہیں سکتا جو مسجدوں سے لوگوں کو روکے اور اس کو برباد کرنے کی کوشش کرے, اس کو آباد نہ کرے, اس کو برباد کرنے کی کوشش کرے. تو مسجد حاضرین اللہ کی نظر میں ظالم ہے, اللہ کی نظر میں بدترین لوگ ہیں, لیکن ان اللہ کے گھروں کے بنانے والے, اللہ کے گھروں کے ماننے والے, اللہ کے گھروں کی حفاظت کرنے والے, ان کا اپنا ایمان کہاں گیا, ان کا اپنا ایمان کہاں گیا, ان کے اپنے اعمال صالحہ کہاں گئے, ان کی مسجدوں کی حفاظت کہاں گئی. قرآن مجید میں رب ذوالجلال نے کہا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وآقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ, کہ مسجدوں کی آبادی تو وہ لوگ کرتے ہیں جن کو اللہ پر پورا ایمان ہوتا ہے, جن کو آخرت پر پورا ایمان ہوتا ہے, جو نماز کے پابند ہوتے ہیں, زکات پابندی سے دیا کرتے ہیں, اور ان کے دلوں میں سوائے اللہ کے کسی کا ڈر نہیں ہوتا, وہ سوائے اللہ کے کسی سے ڈرتے نہیں ہیں. ولم یخش الا اللہ, سوائے اللہ کے ان کے دلوں میں کسی کی خشیت نہیں ہوتی. اور اللہ تعالیٰ نے کہا فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين, اب اللہ سے امید ہے کہ ہدایت یافتہ حقیقت میں یہی لوگ ہوں گے, یہی ہدایت کے حقدار ہوں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر, کہ اے کافروں, اے کفار مکہ, جب حاجی حج کے لیے آ جائیں ان کو کچھ پانی پلا دو, یا اس جگہ کو آباد کر رکھو, مسجد حرام کو, مکہ کو آباد کر رکھو. تو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ حاجیوں کی خدمت ایمان لانے کے برابر ہو گئی؟ حاجیوں کی خدمت کرنے والا یا صرف برائے نام آگے بڑھ کر کے کچھ خدمت کر دینے والا کیا اللہ پر ایمان رکھنے والے اور آخرت پر ایمان رکھنے والے کی برابری کر سکتا ہے؟ لا یستوون, اللہ نے کہا کہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے, کبھی یہ برابر نہیں ہو سکتے. تو معزز حاضرین, حقیقی مسجدوں کی تعمیر, حقیقی مسجدوں کی حفاظت, حقیقی مسجدوں کی نگہبانی ایسے ہے کہ آپ اس کو عبادتوں سے آباد کریں, اپنی عبادتوں سے آباد کریں, تلاوتوں سے آباد کریں, اعتکافوں سے آباد کریں, اور اسی طریقے سے ذکر و اذکار سے آباد کریں, حلقات سے آباد کریں, تبھی جا کر کے مسجدیں آباد ہوتی ہیں, تبھی جا کر کے مسجدوں کی حفاظت ہوتی ہے. اور اگر مسجدوں کی حفاظت, مسجدوں کی تعمیر معنوی انداز سے نہ ہو کر کے شکلی انداز سے ہو جائے, تعمیراتی انداز سے ہو جائے, معنوی طور پر اس کی حفاظت نہ ہو, اس کی آبادی نہ ہو, تو یاد رکھے مسجدوں کی حفاظت نہیں ہو سکتی, مسجدوں کی حفاظت نہیں ہو سکتی. تو مسجد حاضرین, مسجدیں اللہ کے نزدیک بڑا مقام و مرتبہ رکھتی ہیں, مسجدوں کی حفاظت کریں, مسجدوں کو آباد رکھیں. مسجدوں کی حفاظت میں اپنے دین کی حفاظت ہے, اپنے ایمان کی حفاظت ہے, ایمان بالیوم الآخر کی حفاظت ہے, اور اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی ہدایتوں کی خوشخبریاں سنائی ہیں, مدد کی خوشخبریاں سنائی ہیں. تو معزز حاضرین, اپنے آپ کو مسجدوں سے جوڑے رکھیں, مسجدوں کو آباد رکھنے کی کوشش کریں. اور جہاں تک مسجدوں پر ظلم کا مسئلہ ہے, جہاں تک مسجدوں پر ظلم کا مسئلہ ہے, ہر ایک اپنے اپنے طور پر, اپنی طاقت کے حساب سے, شرعی انداز سے, جائز طریقے پر, جس ملک میں رہتا اس ملک کے قانون کی پابندی کرتے ہوئے اپنی آواز بلند کرے, اپنی آواز بلند کرے اور بتائے کہ جس قسم کے ظلم ہوتے ہیں یہ ظلم کسی صورت ناقابل برداشت ہیں, یہ ظلم کسی صورت ناقابل برداشت ہیں کہ اللہ کے گھروں پر قبضہ کیا جائے, اللہ کے گھروں کو ڈھایا جائے, اللہ کے گھروں کو گرایا جائے. اور اس قسم کی آواز اٹھانے سے پہلے اپنی اصلاح کی کوشش کریں, اپنی اصلاح کی کوشش کریں, خود اپنے آپ میں جھانکیں کہ ہم نے اللہ کے گھروں کو کہاں تک آباد کیا, ہمارے گھر کہاں تک آباد ہیں, ہم نے اللہ کے گھروں کو اللہ کے ذکر سے کہاں تک بلند کیا, ہمارے اپنے اللہ کے, ہمارے اپنے محلوں میں گھر کہاں تک آباد ہیں. اس کی کوشش کریں, اپنے آپ کو, اپنے گھروں کو, اللہ کے گھروں کو آباد رکھنے کی کوشش کریں. تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرتا ہے, ایمان کی حفاظت کرتا ہے, مکمل اسلام کی حفاظت کرتا ہے, امت مسلمہ کو عزت اور مقام بھی عطا کرتا ہے.
کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے گھروں سے اپنے آپ کو جوڑے رکھنے اور اللہ کے گھروں کو آباد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، مسجدوں کی آبادی سے متعلق، مسجدوں سے تعلق سے اگر ہم نصوص کو دیکھیں تو جیسا میں نے کہا کہ سب سے پہلی فضیلت کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس جگہ کی نسبت اپنی طرف کی، کہا کہ بیت اللہ ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، اور اللہ کا گھر یقیناً عزت، مقام، مرتبے کا حامل ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے شریعت کی مختلف نصوص پر نظر ڈالیں تو مسجدوں کی ادنا سے خدمت بھی انسان کو بڑا مقام عطا کر دیتی ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جب سورج کو انسانوں کے سروں کے بالکل قریب کر دے گا، یہاں تک کہ سورج اور ان کے سروں کے درمیان صرف ایک میل کا فاصلہ ہوگا، تب اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کو اپنے سائے میں جگہ دیتے ہیں۔ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے، ان کی کچھ عادتیں، ان کی کچھ صفات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، تو اس میں سے ایک شخص کے تعلق سے کہا کہ رجل قلبہ معلق بالمساجد، کہ ایک وہ آدمی ہے جس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہوتا ہے، قلبہ معلق بالمساجد، مسجدوں سے بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے، مسجدوں سے بڑا گہرا تعلق اس کا ہوتا ہے۔ فجر کی نماز آ کر کے چلا جائے تو ظہر کی نماز کی اسے فکر لگے، جا کر کے اپنا بیوپار کرے، اپنے کاروبار کرے، اپنی پڑھائی کرے، ذمہ داریاں ادا کرے، لیکن دل میں کہیں نہ کہیں جگہ ضرور ہوتی ہے کہ مجھے ظہر کی نماز کو دوبارہ اللہ کے گھر حاضر ہونا ہے۔ پھر ظہر کی نماز پڑھ کے چلا جائے تو عصر کی نماز کی اسے فکر ہو، عصر کی نماز پڑھ کے چلا جائے تو مغرب پڑھ کے چلا جائے تو عشاء، عشاء پڑھ کے چلا جائے تو فجر کی اسے فکر ہو۔ یعنی یہ ہمیشہ کا اس کا ربط ہے، ہمیشہ کا اس کا تعلق ہے۔ اس کی تعبیر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے کی، قلبہ معلق بالمساجد، کہ گویا اس کا دل اس نے مسجد میں لٹکا کے رکھ دیا ہے، اس کا دل گویا مسجد سے لگا ہوا ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان کی زندگی میں مسجد سے بڑا گہرا تعلق ہے، بلکہ اگر ہم یہ کہیں کہ اس کے اپنے گھر کے بعد اگر کوئی جگہ ہے جہاں اسے اپنا اکثر وقت گزارنا ہے، جس جگہ اسے بار بار آنا جانا ہے، جس جگہ کی آبادی کا اسے خاص طور پر خیال رکھنا ہے، جس جگہ کے سکون کا، جس جگہ کی سہولتوں کا اسے پورا پورا خیال رکھنا ہے اور اس کی اسی ذمہ داری ہے، تو یہ اللہ کا گھر ہے، یہ اللہ کا گھر ہے۔ کہ جس طریقے سے اپنے گھر کی وہ ذمہ داری ادا کرے، جس طریقے سے اپنے گھر کے سکون کا وہ خیال رکھے، جس طریقے سے اپنے گھر کی سہولتوں کا وہ انتظام کرے، اسی طریقے سے اسے اپنی مساجد کا انتظام کرنا، اپنے مساجد کی ذمہ داریوں کو ادا کرنا اور مساجد کو آباد رکھنے کی کوشش کرنا، یاد رکھیں اس پر یہ عین ذمہ داری ہے، اس پر عین فرض ہے کہ وہ اپنی مسجدوں کا خیال رکھے، اس کو آباد رکھے۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بشارت دی ہے ان لوگوں کو جن کے دل مسجدوں سے جڑے رہیں گے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ بس حاضرین، مسجدوں کی نگہبانیاں، مسجدوں سے تعلق مختلف قسم سے ہو سکتا ہے۔ ایک یہ بھی ہے کہ آپ آئیں تو مسجد کی صفائی کا خیال رکھ لیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص تھے، بعض روایات میں آتا ہے کہ مرد، بعض روایات میں آتا ہے کہ عورت تھی، جو مسجد کو جھاڑو لگایا کرتی تھی، مسجد کو پاک صاف کیا کرتی تھی۔ اس کا انتقال ہو گیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع نہ دی گئی، راتوں رات اسے دفن کر دیا گیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسرے دن اسے نہ پایا، پوچھا کیا ہوا اس کا، بتایا گیا کہ اس کا انتقال ہو گیا تھا، ہم نے اسے دفن کر دیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس واقعے سے ناخوش ہوئے، آپ نے بتایا کہ مجھے بتایا کیوں نہیں، مجھے اطلاع کیوں نہیں دی۔ پھر آپ صحابہ کو لے کر کے گئے، آپ نے کہا کہ بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے۔
بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے؟ قبر کے پاس پہنچے، پہنچ کر کے آپ نے وہاں پر ٹھہر کر کے نماز جنازہ ادا کی، آپ نے نماز جنازہ ادا کی۔ یاد رکھیں، نبیوں کا سردار، نبیوں کا سردار خاتم الانبیاء نکل کر کے اپنے گھر سے جائیں ایک معمولی کچرا صاف کرنے والے، مسجد صاف کرنے والے کے قبر پر پہنچے، جا کر کے اس کے لیے مغفرت کی دعا کر کے آئے۔ یقیناً بڑی فضیلت ہے، بڑا مرتبہ ہے، بڑا مقام ہے۔ یہ ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ مسجد سے کسی بھی قسم کا تعلق، مسجد سے کسی بھی قسم کا تعلق جو مثبت تعلق ہو، مسجد کی آبادی سے متعلق ہو، مسجد کو آباد رکھنے سے متعلق ہو، مسجد کو اچھا صاف ستھرا کرنے سے متعلق ہو، نمازیوں کی خدمت سے متعلق ہو، یاد رکھے انسان کو مقام و مرتبے میں بلند کر دیتا ہے، اللہ کی نگاہوں میں اونچا اٹھا دیتا ہے، اللہ کے نبی کی نگاہوں میں اونچا اٹھا دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، مسجدوں سے اپنا تعلق رکھیں، مسجدوں سے اپنا تعلق رکھیں، مسجدوں کو آباد رکھنے کی کوشش کریں، مسجدوں کو سہولتوں سے میسر کرنے کی کوشش کریں۔ مسجدوں کی آبادی یاد رکھیں، یہ اپنے ایمان کی آبادی ہے، یہ اپنے ایمان کی آبادی ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی شخص اپنے گھر سے نکلے، اللہ کے گھر مسجد کو پہنچے، ایک آیت پڑھ کے آ جائے، ایک آیت سیکھ کے آ جائے، یا ایک آیت سکھا کے آ جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر اس کو اس زمانے کی سب سے بڑی دولت مل جائے، اس زمانے کی سب سے بڑی دولت مل جائے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کی سب سے بڑی دولت یہ تھی کہ کسی کو سرخ اونٹنی، جو گابن ہو، جس کے پیٹ میں بچہ ہو، جو اس کے لیے حلال ہو، اس کے حوالے کر دی جائے، یہ بہت بڑی دولت تھی، بہت بڑی دولت تھی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جا کر کے ایک آیت سیکھ کے آ جائے تو گویا ایک اونٹنی اس نے اس دنیا میں پالی، دو آیتیں سیکھ کے سکھا کے آ جائے تو گویا اس نے دو آیتوں کے بدلے دو بڑی بڑی اونٹنیاں پالی، یعنی اس دنیا کی سب سے بڑی دولت پالی۔ تو آپ اپنے اپنے زمانے کے اعتبار سے سب سے بڑی دولت کا خیال کر لیں کہ سب سے بڑی دولت جو دنیا میں ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ ایک آیت کے بدلے جا کر کے مسجد میں سیکھ کر یا سکھا کر کے آ جائیں، یہ مقام اللہ نے ان کو دیا کہ اس سے کہیں زیادہ اجر و ثواب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دے گا جو جا کر کے مسجد میں اللہ کی تلاوت، اللہ کی قرآن کی تلاوت کرے، اللہ کا ذکر کرے۔ تو معزز حاضرین، مسجدوں کو آباد رکھنے کی کوشش کریں، مسجدوں میں ذکر و اذکار کو باقی رکھیں، مسجدوں میں حلقات بنائیں، قرآن کے سیکھنے سکھانے کے حلقات ہوں، تعلیم کے پڑھنے پڑھانے کے حلقات ہوں، دین کے سیکھنے سکھانے کے حلقات ہوں، تلاوت کرنے والوں کے لیے بہترین فضا میسر ہو، نماز پڑھنے والوں کے لیے بہترین جگہ میسر ہو، اعتکاف کرنے والوں کے لیے سہولتیں میسر ہوں۔ اور اسی طریقے سے جس قسم کی جو بندہ سنت کے مطابق عبادت کرنا چاہے اس کے لیے راستے میسر ہوں۔ تو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو آباد رکھتا ہے، ایسے لوگوں کو آباد رکھتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، کہ جو کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کی خاطر ایک مسجد بنا دے، ایک مسجد بنا دے، تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے گھر کی ضمانت دیتا ہے، جنت میں اس کے گھر کی ضمانت دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، مسجدوں کو آباد رکھنے کی کوشش کریں، اور یاد رکھیں اپنے ایمان کی آبادی مسجدوں کی آبادی کے ذریعے ہوا کرتی ہے، اپنے ایمان کی حفاظت مسجدوں کی حفاظت کے ذریعے ہوا کرتی ہے۔ اور جب بندے کو اپنے ایمان کی، اللہ کے گھروں کی فکر نہ ہو، تو یقیناً یہ اللہ کی سنت ہے کہ اللہ کے دشمن مسجدوں پہ حملے کریں گے، اللہ کے دشمن مسجدوں پہ حملے کریں گے، مسجدوں پہ قبضے کریں گے۔ اور اس کے ذمہ دار اگر کوئی ہیں تو اس وقت کے زندہ مسلمان ذمہ دار ہوں گے، جنہوں نے موقع دیا، جنہوں نے حالات پیدا کیے کہ جس کی خاطر اس قسم کے اللہ کے گھروں پہ حملے کیے جاتے ہیں۔ ورنہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں سچا ہے، ان تنصر اللہ ینصرکم ثبت اقدامکم، کہ اگر تم اللہ کے ہو کے رہو گے تو اللہ تمہارا ہوگا، اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور اللہ تعالیٰ آزمائشوں میں، مشکلوں میں تم کو ثابت قدم رکھے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے گھروں کو آباد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ کے گھروں سے اپنے تعلق کو جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے مسجدوں سے تعلق جوڑنے والا، مسجدوں سے اپنا ربط رکھنے والا، مسجدوں کو آباد کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ معزز حاضرین، آخر میں ایک اعلان تھا کہ اسی صوبہ کرناٹک کے شہر گلبرگہ سے کچھ ذمہ دار حضرات آپ کی خدمت میں آئے ہوئے ہیں، ان لوگوں کا ایک مسجد کی تعمیر کا مسئلہ ہے، ایک مسجد کی تعمیر وہ کرنا چاہتے تھے، جس کے لیے انہوں نے جگہ خرید لی، 35 لاکھ کی جگہ تھی، 29 لاکھ تقریباً ادا ہو چکے ہیں، 5 لاکھ کی اور ضرورت ہے،
پانچ لاکھ ادا ہو جائیں گے تو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے معاملہ آسان کر دے گا۔ تو وہ آپ کی خدمت میں آئے ہیں، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے اپنی طاقت بھر ان کا تعاون کریں۔ اللہ کے اس گھر کی آبادی میں ایک کثیر مسلم آبادی والا علاقہ ہے اور گلبرگہ تقریباً سب جانتے ہیں کہ شرکیات کا اڈہ ہے، وہاں پر کئی قسم کی بدعات و خرافات بھی ہوا کرتی ہیں۔ وہاں پر اللہ کا ذکر ہو، اللہ کا نام بلند ہو، توحید کا پرچم بلند ہو، یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہوگی، اور جو اس میں اپنا حصہ لگا لے یہ اپنی اس کی خوش نصیبی کی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، اس میں جو جتنا دے سکتے ہوں دے دیں، اور کوشش اس بات کی کریں کہ یہاں سے معاملہ پورا حل ہو جائے، اب کسی اور جگہ جانے کے وہ ضرورت مند نہ رہ جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، جو بھی اس کار خیر میں ہاتھ بڑھائیں، اپنی مدد بڑھائیں، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دیے ہوئے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے گھروں کو آباد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔